अच्छा काम कर रहे हैं, ये उनको जाता है। हमने उनको जितनी सहूलतें हमसे हो सकती हैं हमने उनको मुहैया की हैं, और लेकिन जहाँ तक स्कूल चलाने का ताल्लुक है वो इसमें तकरीबन बिल्कुल इंडिपेंडेंट हैं, जो फैसले वो करते हैं खुद करते हैं। और माशाल्लाह उसका नतीजा ये है कि आज 60 बच्चे हैं, और इंशाल्लाह ताला 2-3 माह में, अगले 2-3 माह में ये तादाद हम 100 से ऊपर ले जाने की कोशिश करेंगे। तो आप सबसे भी ये गुजारिश है कि अगर आपके बहुत छोटे बच्चे हैं, 3-4 साल या 8-10 साल तक के बच्चे, तो आप उन्हें यहाँ रजिस्टर कराइए। इंशाल्लाह ताला हमारे रेजिडेंट आलिम साहब भी अब उसका हिस्सा बन जाएंगे। जब वो पाकिस्तान से वापस आएंगे तो वो स्कूल का चार्ज संभालेंगे, और ज़ाहिर है एक आलिम का स्कूल में होना एक बहुत बड़े फ़ायदे की बात है। और ये हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम अपने बच्चों को ये सहूलत मुहैया करें, उनको यहाँ लेके आएँ, उनको ये तालीम मुहैया करें। क्योंकि आपको पता है कि घर में आप सिखा सकते हैं या मजलिस में थोड़ा सा कुछ सीख लेते हैं बच्चे, लेकिन 8-9 घंटा बच्चे जो है वो स्कूल में रहता है, यहाँ के माहौल में रहता है। लिहाजा ये बहुत ज़रूरी है कि बच्चे की बुनियाद मज़हब के एतबार से बहुत स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए, ताकि आइंदा जाके जब वो बड़ा हो तो कोई प्रॉब्लम ऐसी ना हो। तो आप इंशाल्लाह छुट्टियों के बाद अपने बच्चों को रजिस्टर कराइए स्कूल में, और इंशाल्लाह ताला स्कूल की जो ग्रोथ है वो बहुत सेटिस्फैक्ट्री है। मौलाना यहाँ मौजूद होंगे जो कि बच्चों को गाइड किया करेंगे, ना सिर्फ बच्चों को बल्कि जो हमारे स्कूल का स्टाफ है उनको भी मौलाना की गाइडेंस हासिल होगी। और तीसरा जो अहम मसला है वो बहरहाल प्रोजेक्ट के बारे में है, जो हम कदम उठा चुके हैं, आपको मालूम है। और मुझे ये ऐलान करके बहुत खुशी महसूस हो रही है कि मुहर्रम में हमने आपसे कुछ चंदे की गुजारिश की थी, जो हमने आपको टारगेट दिया था, अपने आप को भी टारगेट दिया था 50,000 का। लेकिन मुझे ये बताते हुए बहुत खुशी महसूस हो रही है कि हमने $65,000 3 या 4 दिन मुहर्रम के उसके अंदर आप लोगों ने इस कार्य खैर के लिए दिया। तो कम्युनिटी के हर मेंबर के लिए एक बार फिर बुलंद तरीन सलवात करिए। प्रोजेक्ट की प्रोग्रेस भी आपको जाहिर है आप जानना चाहते होंगे, तो हर रोज़ मौका नहीं मिलता इस बात का, लेकिन मैं आज आपको बताता चलूँ कि हमने DA की अप्रूवल के लिए दरख्वास्त जमा करा दी थी। उसके बाद में उन्होंने चंद क्वेरीज जो नॉर्मल यूजुअल होती हैं वो लगाई, जो जिसका जवाब हम बगैर किसी डिले के दिए चले जा रहे हैं। और इंशाल्लाह ताला अब जो नेक्स्ट मरहला है जब वो हम अबूर कर लेंगे तो इंशाल्लाह आपको उसकी खबर दी जाएगी, या तो किसी महफिल या मजलिस के थ्रू, या अपने जो हम न्यूज़ लेटर करते हैं उसके ज़रिए आपको देंगे। ज़ाहिर है प्रोजेक्ट माशाल्लाह कम्युनिटी बड़ी है, प्रोजेक्ट भी बड़ा है, उसके लिए ख़र्चा भी बड़ा होगा, लेकिन अभी तक आपने हमें बिल्कुल इस मामले में मायूस नहीं किया, बल्कि आपका किरदार, हमारी ख़वातीन का किरदार बड़ा मिसाली रहा है देने के मामले में। मैंने आपसे गुजारिश की थी कि हमने मंथली कलेक्शन, डोनेशन की मंथली कलेक्शन का एक प्लान बनाया था, जिसमें हमने अपने आप को टारगेट $14,000 पर मंथ का दिया था। अल्हम्दुलिल्लाह अब तक हम $9,500 को हिट कर चुके हैं, और $9,500 मंथली हमारे अकाउंट में, जो मामूली 100, 50, 200, 500, 1000, इवन 5000 दे रहे हैं, तो उसकी जो अब टोटल है हमारे पास 9,500 है। लेकिन टारगेट हमारा अभी 5,500 दूर है। तो आज की इस महफिल की वसातत से आज माशाल्लाह खुशी का मौका है। ज़फ़र भाई ने ग्राउंड बना दी मेरे लिए, आप लोग बहुत, आपके ईमान जो है बहुत ताज़ा है। तो मैं आपसे ये गुजारिश करूँगा कि मैं असल में रज़ाकार, हमारे जुल्फ़कार भाई बैठे हैं और 1-2 और बच्चे हैं, ये आपके पास एक छोटा सा पेपर लेके आएंगे, और मेरी आपसे गुजारिश ये है कि आप उस पेपर पे जो लिखा है उसको बराए मेहरबानी पढ़िए,
اور نیچے ایک چھوٹا سا فارم ہے جس میں آپ کا نام اور آپ کی کمٹمنٹ. ہم نے صرف $50 پر ہیڈ مانگے ہیں آپ سے, اس سے زیادہ نہیں. ہم یہ نہیں چاہتے کہ آپ کے کسی طور پہ فائنینشیل کو برڈن ہو, لیکن اگر آپ اس سے زیادہ دے سکتے ہیں تو دیٹ ول بی موسٹ ویلکم. میں 1-2 مومنین کو جانتا ہوں جنہوں نے $50 دینے شروع کیے تھے, لیکن اللہ کے فضل سے اب وہ 100 اور 150 کے لگ بھگ مہینے کے دے رہے ہیں. تو یہ ایک بہت خوش آئند بات ہے کہ ایک مومن جب دینے لگتا ہے اس کار خیر میں تو ہو سکتا ہے اس کو محسوس ہوتا ہو کہ اگر وہ اور کچھ زیادہ کر سکتا ہے تو وہ کرتا ہے. لہذا یہ اگر آج آپ اس کو پور کر کے دے سکیں تو آپ کی بہت مہربانی ہوگی. لیکن اگر کسی وجہ سے آپ اپنی فیملی سے ڈسکس کرنا چاہتے ہوں یا کوئی اور وجہ ہو کہ آج اس کو پور نہیں کر سکتے تو آپ اس کو گھر لے جائیے. اس کو برائے مہربانی بل میں مت ڈالیے کیونکہ اس پہ مولا کا نام لکھا ہوا ہے, تو لہٰذا اس کو سوچ سمجھ کے ڈسپوز آف کریں. سب سے بہتر طریقہ ڈسپوز آف کرنے کا یہ ہے کہ آپ اس کو فل کریں اور ہمیں دے دیں. اور اگر آپ ایسا نہیں کر سکتے فی الحال تو اٹ ول بی موسٹ اپروپریٹ کہ اگر آپ اگلے چند دنوں میں یہ کام کر دیں تو بہت آپ کی مہربانی ہوگی. ڈونٹ فرگیٹ وی ہیو ٹو ہٹ دی ٹارگیٹ آف $14,000 پر منتھ, اور مجھے پکا یقین ہے کہ ہم یہ کر سکتے ہیں. یہ اچیویبل ہے. ہمارا ریکارڈ دیکھ لیں, کمیونٹی کا ریکارڈ دیکھ لیں. ہم نے 3 فنڈز کلیکشنز کی ہیں اور تینوں میں اللہ کے بڑے فضل سے, مولا کے کرم سے کمیونٹی نے ہمارے اندازے سے بڑھ کے ہیلپ کی ہے اور کلیکشن ہمارے اندازے سے بڑھ کے ہوئی ہے. تو سڈنی کی کمیونٹی, MW کمیونٹی جو ہے اس کی مثال آسٹریلیا میں میرا خیال بڑی یونیک ہے. بلکہ اس کا ہمارا چرچا میں آپ کو بتا دوں کہ میلبورن میں ہے, برسبن میں بھی یہاں کی کمیونٹی کا چرچا ہوتا ہے کہ بھئی یہ سڈنی کی کمیونٹی جو ہے وہ بڑی فراخ دل ہے اپنے مولا کے لیے جب دینے کا ٹائم آتا ہے. تو آپ کے وقت کا بہت بہت شکریہ. میں نے کہنا تو بہت کچھ تھا لیکن میں نے بڑے مختصر انداز میں اپنی بات کو نمیٹنے کی کوشش کی ہے. امید ہے کہ کوئی ایسی بات میرے منہ سے نہیں نکلی جس سے آپ کی کوئی دل آزاری ہوئی ہو. تو آج اگر آپ جانے سے پہلے یہ کاغذ ہمارے ٹریجر صاحب جو بیٹھے ہیں ان کے حوالے کر دیں تو آئی تھنک اٹ ول بی اے بگ اچیومنٹ فار اس. میں اس موقع سے ہمارے والنٹیئرز جو ہیں وہ ہم بہت خوش قسمت ہیں کہ ہمیں والنٹیئر جو ملے ہیں وہ بالکل بے لوس کام کرتے ہیں, بڑے ڈیڈیکیٹڈ ہیں. اور میرا خیال ہے یہ انصاف نہیں ہوگا اگر میں ان کا شکریہ ادا نہ کروں اس موقع پہ. ہماری نیاز کمیٹی کے دیکھ لیں جو نیاز میں کام کرتے ہیں, ہمارے سیلیبریشن کمیٹی کے لڑکے دیکھ لیں جو یہاں آ کے گھنٹوں لگاتے ہیں تاکہ یہ ماحول تھوڑا سا چینج کیا جا سکے. ہمارے خان صاحب بیٹھے ہیں جو ہر جگہ کچھ نہ کچھ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. تو جتنے والنٹیئر ہمیں ملے ہیں اللہ کا بہت فضل ہے, میں اس کا بہت احسان مانتا ہوں کہ ہمیں ایک سے ایک اچھا والنٹیئر ہمارے پاس موجود ہے. اور ان کی صحت و سلامتی کے لیے, ان کے خاندان کی صحت و سلامتی کے لیے میں آپ سے ایک بلند ترین صلوات کی درخواست کرتا ہوں. یہ جو کاغذ ہے یہ خواتین میں بھی گردش کر رہا ہوگا, تو خواتین کا کردار اس میں مثالی رہا ہے. اور بلکہ MW کی ہسٹری میں یہ پہلی مرتبہ ہے کہ خواتین نے بڑھ چڑھ کے فنڈ کلیکشن میں بڑا نمایاں کردار ادا کیا ہے. ہم ان کے بہت شکر گزار ہیں اور ہمیں امید ہے کہ وہ اس دفعہ بھی ہمیں مایوس نہیں کریں گی. آپ کا بہت بہت شکریہ. میں مولانا اس سے پہلے کہ مجھے ڈانٹیں میں مائیکنگ کے حوالے کر دیتا ہوں. اظہر بھائی کی سلامتی کے لیے بھی صلوات پڑھیں. تو اب نثر کے بعد موڈ ہو رہا ہے نظم کا نہیں. آج کی مناسبت کے حوالے سے امام عصر علیہ السلام کی ولایت کا دن بھی ہے.
اس حوالے سے کلام پیش کروں گا اور پھر ظفر بھائی کے حقوق کی تعمیر کرتے ہوئے وہ کلام ہمارا کلام انشاءاللہ حاضر۔ مولا کی خدمت میں اس تراسی کے طور پر ان کے فضائل بھی ہیں اور انشاءاللہ اس میں شامل ہو کر کے اپنے دل کی آواز مولا تک پہنچائیں، مولا سے مخاطب ہو کر کے اس تراسی کی خدمت پیش کر لیں۔ اہل نفاق لگتا ہے زندہ تیرے بغیر، اہل نفاق لگتا ہے زندہ تیرے بغیر، ورنہ ہے اس کی روح بھی مردہ تیرے اچھا، یہ سامنے جتنے مومن بیٹھے بیدار ہیں اس وقت، میں چاہتا ہوں کہ سب بیدار ہو کر کے سوئیں۔ کس آئینے میں دیکھوں میں آیات کا جمال، کس آئینے میں دیکھوں میں آیات کا جمال، قرآن لگ رہا ہے ادھورا تیرے بغیر، قرآن لگ رہا ہے ادھورا تیرے جس کا ہر ایک نبی نے کیا ہے ترام خاص، جس کا ہر ایک نبی نے کیا ہے ترام خاص، پتھر کا ایک مکان ہے کعبہ تیرے بغیر، پتھر کا ایک مکان ہے کعبہ تیرے بغیر، اور اسی سے ملا کر کے یہ بھی سنیں۔ اپنی عبادتوں کے لیے پائے طواف، اپنی عبادتوں کے لیے پائے طواف، کعبے کو مل نہ پائے گا قبلہ تیرے کعبے کو مل نہ پائے گا قبلہ تیرے بغیر،
خورشید کربلا سے ہے روشن یہ کائنات، خورشید کربلا سے ہے روشن یہ کائنات، ورنہ ہر ایک طرف ہے اندھیرا تیرے بغیر، ورنہ ہر ایک طرف ہے اندھیرا تیرے بغیر۔ جو لوگ زیارت کے لیے گئے ہیں اس سال پچھلے سال سہیل بھائی تازہ ہو کر آئے ہیں، اب کہ جو میں گیا تھا زیارت کے لیے، اب کہ جو میں گیا تھا زیارت کے لیے، سونا سا لگ رہا تھا مدینہ تیرے بغیر۔ آپ کے دلوں کی آواز کو پہنچا رہا ہوں مولا تک۔ ملتا ہر ایک سے ہوں مگر دل ہے تیرے ساتھ۔ اس کو محسوس ہوئے داد بھی دیجیے، محسوس بھی کریے گا اس کو۔ ملتا ہر ایک سے ہوں مگر دل ہے تیرے ساتھ، ہوتا ہوں میں ہجوم میں تنہا تیرے بغیر، ہوتا ہوں میں ہجوم میں تنہا تیرے بغیر۔ اور آخری شعر میں ملاحظہ ہو، بچپن سے ہوں میں شہ کا عزادار و ناخوان، اور شکر پڑھیے گا۔ بچپن سے ہوں میں شہ کا عزادار و ناخوان، اٹھے گا اب نہ میرا جنازہ تیرے بچپن سے ہوں میں شہ کا، یہاں میں نے علمیت کی بات نہیں کی ہے، روزے کی بات نہیں کی ہے۔ بچپن سے ہوں میں شہ کا عزادار و ناخوان، اٹھے گا اب نہ میرا جنازہ
तेरे बगैर सलाम वो कलाम हाजिर कर रहा हूँ जिसके लिए रुकू हुआ है पूरा यूनिवर्स वो जिस तरह से उन्होंने को फरमाया कि सिर्फ एक के बाद दोनों पर और तीनों पेश कर चुके हैं, मैं अब दरमियान में फिर दोनों पेश कर रहा हूँ। एक मुसलमान एक है काफिर, कहर खुदा है दोनों पर। अब मुसलसल इसके दोनों देखते रहे। एक मुसलमान एक है काफिर, कहर खुदा है दोनों पर। हारिस हो या दुश्मन काबा, हारिस हो या दुश्मन काबा, संग गिरा है दोनों पर। एक मुसलमान एक है काफिर, कहर खुदा है दोनों पर। नूर नबूवत को है मिलाया नूर इमामत से हक ने। नूर नबूवत को है मिलाया नूर इमामत से हक ने। दस्त नबी में दस्त अली है, दस्त खुदा है दोनों पर। सोहेब भाई करबला से आ रहे हैं, तो ये अपनी मारिफत की बात है, इसीलिए उलमा बहुत ताकीद करते हैं कि जब कोई करबला से आए बतौर ख़ास मिलने जाए करें। तो ये तो मैं आपको कह भी रहा हूँ, उनसे मिले हैं, हुसैन अब्बास साहब आए हैं उनसे अलग के हुए, चूँकि वो करबला की खुशबू अपने साथ लेकर आए हैं। इस हवाले से ये शेर सुनिए। बैत मुक़द्दस हो या काबा, दोनों हावी हर घर पर। बैत मुक़द्दस हो या काबा, दोनों हावी हर घर पर। शह के खून के सदक़े हावी करब बला है दोनों पर। माल खदीजा की बरकत है, तेग अली की नुसरत है। माल खदीजा की बरकत है, तेग अली की नुसरत है। दीन खुदा एक कोह की मानिंद तब से खड़ा है दोनों पर। अब इसमें आपके फजाइल भी आ रहे हैं। एक है जन्नत का दरवाजा, एक है जन्नत का दरवाजा, दूसरा दिल है मोमिन का।
ایک ہے جنت کا دروازہ دوسرا دل ہے مومن کا غور سے دیکھو غور سے